بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم. میں اسٹرالوجر سید محمد علی زنجانی آپ لوگ کے لیے خوشخبری اہم اعلان لے کر آیا ہوں. ناظرین، پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی ادارہ آئینہ قسمت اے کیو ٹی وی کے زیر اہتمام اسٹرالوجی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے جنوری 2022 سے. 6 ماہ کا یہ کورس ہوگا، ہفتے میں ایک دن کلاس ہوا کرے گی، اور کمپلیشن کے بعد باقاعدہ ادارے کی جانب سے آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. آپ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ ان کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں. اگر آپ راولپنڈی اسلام آباد میں ہیں، آپ فزیکلی ان کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں، شمولیت لے سکتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس دوسرے شہروں میں یا دوسرے ممالک میں انٹرنیٹ موجود ہے، تو آپ کے لیے یہ علم سیکھنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. اس میں ہم اسٹرالوجی کی تمام بیسک فنڈامنٹلز، زائچہ بنانا، ریڈ کرنا، پریڈکشن کرنا، ریمیڈیز کرنا، جم سٹون کنسلٹیشن کیسے ہوتی ہے، وہ ساری چیزیں اس میں بتائی جاتی ہیں. مزید انفارمیشن کے لیے نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اس پہ کال یا واٹس ایپ پہ میسج کر کے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں. اللہ حافظ.